بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج خاکسار آپ کے لیے ایک نسخہ لے کر حاضر ہوا ہے، وہ ہے خراٹوں کے لیے۔ یہ اب لکھ لیں، یہ بہت اہم نسخہ ہے۔ سفید زیرہ 10 گرام، سبز الائچی 10 گرام، سات پودینہ 2 گرام اور ملٹی 20 گرام۔ اس کو پیس لیں، اچھی طرح اس کو پاؤڈر بنا لیں۔ تو اس کے مشتاق کا آپ کیپسول بنا لیں، ایک کیپسول صبح اور ایک کیپسول شام۔ یہ آپ نے پانی کے ساتھ کھائیں، اور رات کو سونے سے پہلے سرسوں کا تیل انگلی کو لگا کے دونوں ناک کے دونوں طرف اور کانوں کے پیچھے یہ لگا لیں۔ انشاءاللہ تعالی بفضل خدا آپ کو یہ جو مسئلہ ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔